فصل فی اولادہم الحکم فیہم کالحکم فی الصنف الاول آنی اولاہم بالمیراث اقربہم الی المیت من ای جہت کانا وإن استووا في القرب وكان حيز قرابتهم متحدا فمن كانت له قوة القرابة فهو أولى بالإجماع ذوی الارحام میں سے چوتھی قسم ہم پڑھ رہے تھے بھائی، اور چوتھی قسم میں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ دس افراد ہیں بھائی، حقیقی پھوپھی، علاتی پھوپھی، اخیافی پھوپھی اور اخیافی چچا، یہ چار ہیں باپ کی طرف سے، اور حقیقی، علاتی اور اخیافی ماموں، اور اسی طرح حقیقی، علاتی اور اخیافی خالائیں، اور اسی طرح ان کی آگے پھر اولاد بھائی۔ تو یہ جو پہلے دس افراد ہیں ان کا ذکر گزشتہ فصل میں ہو گیا تھا بھائی، اور وہاں مصنف نے کئی ضابطے ذکر کیے کہ کس طرح ان میں مال تقسیم ہوگا، لیکن یہ ذکر نہیں کیا تھا کہ جو زیادہ کہ جو میت کے زیادہ قریب ہو وہ زیادہ حقدار ہوگا، کیونکہ وہ سارے ایک ہی درجے کے تھے، قرب اور قرب کے اعتبار سے وہ سارے کیا ہیں، برابر تھے، سارے کے سارے کا قرب میت کے ساتھ برابر کا تھا۔ ہاں ان کی اولاد میں قرب اور بعد ہوگا، کوئی قریب والی ہوگی کوئی بعید والی، تو اس میں قرب و بعد کو ذکر کریں گے، لیکن خود ان کے اندر قرب اور بعد نہیں، سب ایک ہی درجے کے ہیں بھائی، ایک ہی درجے کے برابر ہیں بھائی۔ تو اب یہ ان کی اولاد کا ذکر آگے آ رہا ہے بھائی، فصل فی اولادہم، یہ فصل ہے ان کی اولاد میں، الحکم فیہم کالحکم فی الصنف الاول، ان کے اندر حکم اسی طرح ہے جس طرح کے پہلی قسم میں تھا بھائی، یہ جو چوتھی قسم کی اولاد ہے ان میں حکم اسی طرح ہے جس طرح ذوی الارحام کی پہلی قسم میں تھا، آنی اولاہم بالمیراث اقربہم الی المیت، یعنی ان میں سے میراث کے زیادہ لائق وہ ہے جو میت کے زیادہ قریب ہے، من ای جہت کانا، جس جہت سے بھی وہ ہو، چاہے حقیقی کی اولاد ہو، یا یعنی یا علاتی ہو یا اخیافی ہو، جس جہت سے بھی ہو، یعنی ماں باپ دونوں کی طرف سے ہو یا صرف باپ کی طرف سے یا صرف ماں کی طرف سے، جس جہت سے بھی ہو وہ بھائی۔ پیچھے آیا تھا نا، حقیقی پھوپھی بھی ہو سکتی ہے، علاتی پھوپھی بھی اسی میں ہے، اور اخیافی بھی، تو تین قسم کے اس میں آ رہے تھے، اسی طرح ماموں اور خالہ وغیرہ میں بھی، تو جس جہت سے بھی اولاد جو زیادہ قریب والی ہے وہ زیادہ حقدار ہوگی۔ تو کہتے ہیں من ای جہت انکانا، جس جہت سے بھی ہوں، وان استووا فی القرب، اور اگر وہ برابر ہوں قرب کے اندر، یعنی سب ہی مثلا دوسرے درجے والے ہیں، یا سب ہی جتنے زندہ ہیں اس وقت وہ تیسرے درجے والے ہیں، وکان حیز قرابتہم متحدا، اور ان کی جہت قرابت میں متحد ہو، یعنی سارے اگر باپ کی طرف کے ہیں، یا سارے کس کی طرف کے ہیں، ماں کی طرف کے ہیں، فمن کانت له قوت القرابتی، تو بس جس کے لیے قوت قرابت ہے، فہو اولا بالاجماع، تو وہ بالاجماع اولا ہے بھائی۔ کئی ذوی الارحام جمع ہو گئے اس چوتھی قسم والے، یعنی کہ چوتھی قسم میں کون کون تھے، حقیقی پھوپھی، علاتی پھوپھی، اخیافی پھوپھی اور اس کی اولاد، اور اسی طرح اخیافی چچا، کیونکہ حقیقی اور علاتی چچا وہ تو عصبہ ہیں، اسی طرح ماں کی طرف کون کون رشتہ دار تھے، حقیقی ماموں، علاتی ماموں اور اخیافی ماموں، اسی طرح حقیقی خالہ، علاتی خالہ اور اخیافی خالہ۔ تو سب سے پہلے انہوں نے ضابطہ یہ ذکر کیا کہ جو ان کی اولاد میں میت کے قریب ہوگا، مثلا کوئی اولاد پہلے درجے میں والی ہے، پہلی پشت والی ہے، کوئی
دوسرے پشت والی ہے، کوئی تیسری پشت والی ہے، تو اولا کون ہوگی؟ پہلے پشت والے. اور اگر وہ سارے برابر میں ہیں، یعنی سارے ہی مثلا دوسری پشت کے ہیں یا سارے ہی تیسری پشت کے ہیں، یعنی قرب میں برابر ہیں اور جہت قرابت بھی ان کی متحد ہے. جہت قرابت متحد ہونے کا کیا معنی؟ سارے والد کی طرف کے ہیں، یعنی حقیقی پھوپھی یا علاتی پھوپھی یا قیافی پھوپھی یا قیافی چچا ان کی اولاد ہیں. تو جہت قرابت کیا ہوئی؟ مستحق. کس کی طرف سے ہیں یہ سارے رشتے دار؟ میت کے باپ کی طرف سے. یا سارے کس کی طرف سے ہیں؟ ماں کی طرف سے، یعنی حقیقی علاتی اخیافی خالاؤں یا ماموں کی اولاد ہیں. تو اس صورت میں جس میں قوت قرابت ہوگی وہ اولا ہوگا. سارے ہیں ایک درجے کے، اور فرض کریں مثلا ماں کی جہت کے ہیں، اور ماں کی جہت میں حقیقی ماموں بھی آتا تھا، اس کی اولاد بھی، علاتی ماموں کی اولاد بھی، اور اخیافی ماموں کی اولاد بھی. تو ان سب کی اولاد تیسری پشت والی زندہ ہے. کس کو دیں گے بھائی؟ حقیقی ماموں کی بھی تیسری پشت والی اولاد، علاتی ماموں کی بھی، اور اخیافی ماموں کی بھی. تو کس کو دیں گے؟ حقیقی ماموں کی اولاد کو، کیونکہ اس کو قوت قرابت ہے بھائی، قوت قرابت ہے. یہ معنی ہے، کہتے ہیں وَإِن اسْتَوَوْا فِي الْقُرْبِ، اگر وہ برابر ہوں قرب میں، وَكَانَ حَيْزُ قَرَابَتِهِمْ مُتَّحِدًا، اور ان کی جہت قرابت میں متحد ہو، یعنی سارے ہی باپ کی طرف سے ہوں یا ماں کی طرف کے رشتہ دار ہوں، فَمَنْ كَانَتْ لَهُ قُوَّةُ الْقَرَابَتِ فَهُوَ أَوْلَى بِالْإِجْمَاعِ، پس وہ جس کو کے لیے قوت قرابت ہو وہ اولا ہے بالاجماع. وَإِن اسْتَوَوْا فِي الْقُرْبِ وَالْقَرَابَتِ، اور اگر وہ برابر ہوں قرب میں بھی، وَالْقَرَابَتِ اور قرابت میں بھی، یعنی سارے ہی حقیقی کی اولاد ہیں یا سارے ہی علاتی کی اولاد ہیں، کوئی بھی چاہے ماموں ہو خالہ ہو، وَقَانَ حَيِّزُ قَرَابَتِهِمْ مُتَّحِدًا، اور ان کی جہت قرابت بھی متحد ہے، یعنی ایک ہی جہت سے ہیں، والد کی طرف سے یا والدہ کی طرف سے، فَوَلَدُ الْعَصَبَةِ اَوْلَى، تو پھر ولد العصبہ جو ہے وہ اولا ہوں گے، عصبہ کی جو اولاد ہے وہ اولا ہوگی. کبنت العم وابن العمتی، کبنت العم، یہ جیسے کہ چچا کی بیٹی، وابن العمتی اور پھوپھی کا بیٹا. چچا کی بیٹی ذکر کی بھائی، بیٹے کو کیوں نہیں ذکر کیا؟ کیونکہ وہ کیا بنے گا؟ عصبہ، اگر وہ حقیقی یا علاتی چچا ہو. کبنت العمی، جیسے کہ چچا کی بیٹی، وابن العمتی اور پھوپھی کا بیٹا، کلاہما لأبی و امی، وہ دونوں حقیقی ہیں، وہ دونوں حقیقی ہوں. کون دونوں حقیقی ہوں؟ چچا اور پھوپھی بھائی، ماں باپ شریک ہوں. او لأبی، یا دونوں کیا ہوں؟ باپ شریک ہوں، یعنی علاتی ہوں. تو المال كله لبنت العمي، تو مال سارا کا سارا جو ہے وہ چچا کی بیٹی کے لیے ہوگا، لانها ولد العصبتی، کیونکہ وہ عصبہ کی اولاد ہے بھائی، عصبہ کی. بھائی دیکھیے، چچا کی بیٹی اور پھوپھی کا بیٹا، قرب میں دونوں برابر، قرب میں، اور دونوں ایک ہی جہت کے ہیں، والد کی جہت کے. چچا سے رشتہ کس کی طرف سے ہوتا ہے؟ والد کی طرف سے. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھنا تھا قوت قرابت کو، لیکن یہاں قوت قرابت میں بھی برابر ہیں، پھوپھی اور چچا دونوں حقیقی ہیں، یا دونوں کیا ہیں؟ علاتی ہیں. اس کے بعد اب دیکھیں گے ان میں سے کوئی عصبہ کی اولاد تو نہیں. تو ہم نے دیکھا کہ چچا جو ہے وہ عصبہ ہے، تو اس کی بیٹی وہ اولا ہوگی کس کے مقابلے میں؟ پھوپھی کے بیٹے کے مقابلے میں، کیونکہ پھوپھی تو عصبہ نہیں بھائی. تو کہتے ہیں المال كله لبنت العم، مال سارا کا سارا جو ہے وہ چچا کی بیٹی کے لیے ہوگا،
لِأَنَّهَا وَلَدُ الْعَصَبَةِ کیونکہ وہ عصبہ کی اولاد ہے، وَإِن كَانَ أَحَدُهُمَا لِأَبٍ وَأُمٍّ وَالْآخَرُ لِأَبٍ اور اگر ان دونوں میں سے ایک جو ہے وہ ماں باپ شریک ہو، کن دونوں میں سے بھائی؟ یہ جو چچا اور پھوپھی کا ذکر آیا ان کی اولاد کی بات چل رہی ہے، یہ ان دونوں میں سے یعنی چچا اور پھوپھی میں سے اگر ایک ماں باپ شریک ہو یعنی حقیقی ہو، وَالْآخَرُ لِأَبٍ اور دوسرا باپ شریک ہو یعنی علاتی ہو، تو المال كله لمن كان له قوت القرابتی فی ظاہر روایتی، تو مال سارا کا سارا اس کے لیے ہوگا جس کے لیے قوت قرابت ہے ظاہر روایت میں، اور قوت قرابت کس کو ہے بھائی؟ ان دونوں میں سے ایک ماں باپ شریک ہو چچا اور پھوپھی میں سے، اور ایک صرف باپ شریک. مثلا بھائی حقیقی پھوپھی کا بیٹا، حقیقی پھوپھی کا بیٹا اور علاتی چچا کی بیٹی، حقیقی پھوپھی کا بیٹا اور علاتی چچا کی بیٹی، آپ دیکھا جائے تو ایک عصبہ کی اولاد ہے اس کو ترجیح ہونی چاہیے، علاتی چچا کی بیٹی وہ کس کی اولاد ہے عصبہ، اور دوسری طرف دیکھا جائے تو حقیقی پھوپھی کا بیٹا ہے اس کو قوت قرابت حاصل ہے، ماں باپ شریک ہے بھائی، تو اب کس کو ترجیح دیں گے، عصبہ کی اولاد کو یا قوت قرابت والے کو؟ تو کہتے ہیں جس کے قوت قرابت ہے ظاہر روایت کے مطابق اس کو ترجیح دی جائے گی، تو مال کس کو مل جائے گا؟ حقیقی پھوپھی کے بیٹے کو مل جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں المال کلہ لمن کان لہ قوت القرابت فی ظاہر الروایت، مال جو ہے وہ سارا کا سارا اس کے لیے ہوگا جس کو قوت قرابت ہے ظاہر الروایت، ظاہر روایت میں. ظاہر روایت کسے کہتے ہیں بھائی؟ امام محمد رحمہ اللہ کی چھ کتابیں جو ہیں ان میں جو مسائل مذکور ہیں ان کو ظاہر روایت کہا جاتا ہے. کون کون سی چھ کتابیں؟ مبسوط، زیادات، سیر صغیر، سیر کبیر، جامع صغیر، جامع کبیر بھائی، قیاساً علی خالۃٍ لابن مع کونہا. اچھا بھائی یہ کس اس کو ترجیح کیوں ہوگی؟ یہ قوت قرابت والے کو عصبہ کی اولاد پر ترجیح کیوں ہوگی؟ کہتے ہیں قیاساً، قیاس کرتے ہوئے، علی خالۃٍ لابن، کس پر؟ خالۃٍ لاب، کون سی خالہ؟ علاتی خالہ پر قیاس کرتے ہوئے، مع کونہا ولد ذی رحم، باوجود اس کے ذرحم کی اولاد ہونے کی، کہ وہ ذرحم کی اولاد ہے، یا اولا، یہ اولا ہے، بقوت القرابت، قوت قرابت میں، من الخالتی لام، کس سے اولا ہے؟ اخیافی خالہ سے، مع کونہا ولد الوارثتی، باوجود اس کے کہ وہ وارثہ کی اولاد ہے. بھائی ایک ہے علاتی خالہ، علاتی خالہ، توجہ ہے سبق کی طرف بھائی، علاتی خالہ، اور ایک ہے اخیافی خالہ. علاتی خالہ کس کو کہیں گے؟ باپ شریک. کس طرح، کیا صورت ہے، کس طرح باپ شریک ہے؟ اس خالہ اور اس مرنے والے کی ماں کا والد ایک ہی ہے بھائی، ہاں مائیں الگ الگ ہیں. مائیں کیا ہیں؟ یعنی وہ میت کے نانا کی بیٹی ہے. علاتی خالہ کس کی بیٹی ہے؟ میت کے نانا کی بیٹی. اور نانا ذوی القرود میں سے ہے کہ عصبات میں سے ہے؟
جو سراج ختم ہونے والی ہے جلدی بتائیے بھائی جی. ہاں یہ وہ ذوی الارحام میں سے ہے نہ ذوی الفروض میں سے ہے اور نہ عصبا. تو یہ اللاتی خالہ کس کی اولاد ہوئی؟ ذوی الارحام کی اولاد ہوئی. کس کی؟ ذوی الارحام کی اولاد. دوسری طرف ہے اخیافی خالہ بھائی. اخیافی خالہ, اخیافی خالہ کس کو کہتے ہیں؟ مرنے والا جو ہے اس کی جو ماں ہے, اس کی ماں اور یہ اخیافی خالہ ان دونوں کی ماں ایک ہی ہے. والد الگ الگ ہیں اور ماں ایک ہی ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب دیکھیے معلوم ہوا یہ مرنے والے کی نانی کی بیٹی ہے. یہ اخیافی خالہ کون ہے؟ مرنے والے کی نانی کی بیٹی. اور اللاتی خالہ کون تھی؟ مرنے والے کے نانا کی بیٹی. اور نانا خود کیا ہے؟ ذوی الارحام میں سے. اور مرنے والے کی نانی کس میں سے ہے؟ وہ ذوی الفروض میں سے ہے, وہ جدہ صحیحہ ہے. تو اب اخیافی خالہ اولاد ہوئی کس کی؟ وارثہ کی اولاد ہوئی. اور وہ اللاتی خالہ ذوی الارحام میں سے ذو الرحم کی اولاد ہوئی بھائی. اور کس کو ترجیح ہے؟ اللاتی خالہ کو ترجیح ہے یا اخیافی خالہ کو؟ اللاتی خالہ کو ترجیح ہے بھائی. ابھی آپ نے پیچھے ضابطہ پڑھا کہ جس کے لیے قوت قرابت ہو. کیا ہو؟ قوت قرابت ہو بھائی. تو اللاتی خالہ کے اللاتی خالہ ہے اور اخیافی خالہ ہے. کون اولا ان دونوں میں سے؟ اللاتی خالہ. کس وجہ سے اولا؟ اس کو قوت قرابت ہے. اور دوسری جو ہے وہ وارثہ کی اولاد ہے. معلوم ہوا قوت قرابت کو اولاد وارث ہونے پر ترجیح ہے. ایک طرف اولاد وارث ہے, ایک طرف قوت قرابت ہے. کس کو ترجیح دی یہاں پر؟ قوت قرابت. معلوم ہوا قوت قرابت کو ترجیح ہے کس چیز پر؟ وارث کے اولاد ہونے پر. یہاں تک ضابطہ سمجھ میں آیا؟ تو اسی پر قیاس کرتے ہوئے ہم نے کہا کہ قوت قرابت کو ترجیح ہے عصبہ کی اولاد ہونے پر. پیچھے ذکر آیا تھا نا حقیقی پھوپھی کا بیٹا اور علاتی چچا کی بیٹی. حقیقی پھوپھی کا, حقیقی پھوپھی کس کو کہیں گے؟ جو مرنے والے کے باپ کی حقیقی بہن ہے وہ کیا ہے؟ حقیقی پھوپھی. یعنی مرنے والے کا اس سے رشتہ دادا کے واسطے سے بھی ہے, دادی کے واسطے سے بھی ہے, دادا کے واسطے سے بھی. اور دوسری طرف کون ہے؟ اللاتی چچا کی بیٹی. اللاتی چچا کس کو کہیں گے؟ جو مرنے والے کے باپ کا اللاتی بھائی ہے, یعنی دادا کا بیٹا ہے. ہاں ماں الگ الگ ہے, مرنے والے کے باپ اور اس اللاتی چچا کی ماں الگ الگ. تو دیکھو یہاں پر وہ حقیقی پھوپھی تھی, اس سے رشتہ دادے کے ذریعے بھی اور دادی کے ذریعے بھی. اور اللاتی چچا سے رشتہ صرف کس کے ذریعے؟ صرف دادا کے ذریعے ہے. تو کس کو قوت قرابت حاصل ہے؟ حقیقی پھوپھی کو قوت قرابت حاصل ہے. اور ترجیح پھر کس کو دیں گے؟ ہاں حقیقی پھوپھی کی کا بیٹا ہے اور اللہ کی چچا کی بیٹی ہے. تو یہ حقیقی پھوپھی کا جو بیٹا ہے اس کو قوت قرابت حاصل ہے,
اور علاتی چچا کی بیٹی کو دیکھیں تو وہ عصبا کی اولاد ہے. اب ان دونوں میں سے کس کو ترجیح دیں گے؟ ایک طرف قوت قرابت ہے, ایک طرف اولاد عصبا ہے, کس کو ترجیح دی انہوں نے ظاہر روایت میں؟ قوت قرابت کو. کیوں, کس پر قیاس کرتے ہوئے؟ علاتی خالہ کے علاتی خالہ کو ترجیح ہوتی ہے کس پر؟ اخیافی خالہ پر. اور علاتی خالہ کو کیوں ترجیح ہوتی ہے؟ قوت قرابت کی وجہ سے. حالانکہ اخیافی خالہ جو ہے وہ وارثہ کی اولاد ہے. تو معلوم ہوا کہ قوت قرابت کو وارث کے اولاد ہونے پر تقدم حاصل ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں قیاساً علی خالۃ لابی, قیاس کرتے ہوئے علاتی خالہ پر, مع کونہا ولد ذی رحم, باوجود اس کے کہ وہ ذو رحم کی اولاد ہے, ہی اولا, یہ اولا ہے یہ علاتی خالہ, بقوت القرابت, قوت قرابت کی وجہ سے, من الخالۃ لام, کس سے اولا ہے؟ اخیافی خالہ سے, مع کونہا ولد الوارثہ, باوجود اس کے وارثہ کی اولاد ہونے کے, لأن ترجیح لمعنن فیہ, اس لیے کیونکہ ترجیح دینا جو ہے لمعنن فیہ اس معنی کی وجہ سے ہوگا, فیہ جو اس ذرحم اس کی ذات میں ہو, اس ذرحم کی. بھائی دیکھیے ضابطہ کیا بنا, کیا ضابطہ ذکر کیا انہوں نے؟ قوت قرابت کو اولاد وارث ہونے پر ترجیح ہوگی. وجہ یہ کہ قوت قرابت اس شخص کی اپنی ذات میں موجود ہے. حقیقی پھوپھی کا بیٹا, اس کی اپنی ذات میں ہی ایک معنی پایا جا رہا ہے. بھائی دیکھیے دو چیزیں ہیں یہاں پر, ایک چیز قوت قرابت ہے وہ تقاضا کرتی ہے اس کو ترجیح ہونی چاہیے, دوسری طرف ایک چیز ہے وارث کے اولاد ہونا وہ تقاضا کرتا ہے اس کو ترجیح ہونی چاہیے. دونوں ترجیح کا تقاضا کر رہے ہیں, لیکن غور کریں تو دیکھیں جو قوت قرابت ہے وہ اس شخص کی اپنی ذات میں موجود ہے, یعنی پھوپھی کا جو بیٹا ہے اس کی اپنی ذات میں کیا ہے؟ اس کی اپنی ذات میں قوت قرابت ہے. اور دوسری ترجیح کی جہت کیا تھی؟ وارث کی اولاد ہونا, چچا کا بیٹا, چچا کی بیٹی, اللہ کی چچا کی بیٹی, وہ تقاضا کرتی ہے کہ اس کو ترجیح ہونی چاہیے. کس وجہ سے؟ کیونکہ یہ عصبا کی اولاد ہے, تو یہ بھی ترجیح کا تقاضا کر رہی ہے. لیکن وہ معنی, وہ سبب جس کی وجہ سے یہ ترجیح کا تقاضا کر رہی ہے, وہ سبب اس بیٹی میں موجود ہے یا اس کے والد میں موجود ہے؟ اس کے والد میں موجود ہے. تو ایک میں ترجیح دینے کا جو سبب ہے وہ اس کی اپنی ذات میں ہے, یعنی قوت قرابت, اور دوسرے میں وہ سبب کیا ہے؟ اس کے غیر میں پایا جا رہا ہے. اور وہ سبب جو اپنی ذات میں ہو وہ قوی ہوگا, کس کے مقابلے میں؟ جو غیر میں ہو. صورت سمجھ آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ قوت قرابت خود کس کی ذات میں موجود ہے؟ پھوپھی کی, حقیقی پھوپھی کے بیٹے میں. اور اللہ کی چچا کی جو بیٹی ہے وہ بھی ترجیح کا تقاضا کر رہی ہے, لیکن کس وجہ سے ترجیح کا تقاضا کر رہی ہے؟ عصبا کی اولاد ہونے کی وجہ سے, یعنی یہ عصبا کی اولاد ہے. اور تو وہ جو ترجیح کا سبب ہے وہ اس خود تو یہ عصبا نہیں, اللہ کی چچا کی بیٹی یہ عصبا ہے نہیں, لیکن یہ ترجیح کا تقاضا کس لیے کر رہی ہے؟ اپنے والد کی وجہ سے کہ وہ عصبا ہے اور میں اس کی بیٹی ہوں. تو وہ سبب ترجیح والا غیر میں پایا جا رہا ہے, اس بیٹی کی خود اپنی ذات میں نہیں ہے. اور پھوپھی کے بیٹے کی اپنی ذات میں قوت قرابت موجود تھی, اور وہ سبب جو اپنی ذات میں ہو وہ اولا ہوگا اس سبب کے مقابلے میں جو غیر میں پایا جائے. صورت اب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ہے لأن ترجیح لمعنن فیہ, اس لیے کیونکہ ترجیح دینا لمعنن معنی سبب کے معنی میں ہے بھائی. لأن ترجیح لمعنن, اس لیے کیونکہ ترجیح دینا وہ سبب کی وجہ سے, فیہ جو اس کی وارث کی اس
ذو رحم کی اپنی ذات میں ہے، وہو قوت القرابتی، اور وہ کیا ہے اپنی ذات میں جو سبب ہے وہ قوت قرابت ہے. اولا، یہ اولا ہے من الترجیحی، کس کے مقابلے میں؟ ترجیح دینا لمعنن فی غیرہ، اس سبب کی وجہ سے جو اس کی غیر میں ہے. وہو الادلاء بالوارثی، اور وہ وارث کے ذریعے منصوب ہونا ہے. کس کے ذریعے؟ عبارت سمجھ میں آئی؟ ترجیح دینا اس سبب کی وجہ سے جو اس کی اپنی ذات میں ہے، یہ اولا ہے ترجیح دینا اس سبب کی وجہ سے جو اس کے غیر میں ہے، اور وہ سبب درمیان میں ذکر کر دیا، وہو قوت القرابتی، اور دوسرے کا بھی سبب ذکر کر دیا، وہو الادلاء بالوارثی. تو قوت قرابت معلوم ہوا اولا ہے کس کے مقابلے میں؟ ادلاء بالوارث کے مقابلے میں. وقال بعضهم، اور کہا بعض نے، المال كله لبنت العم، کہ مال سارا کا سارا جو ہے وہ چچا کی بیٹی کے لیے ہوگا. لبنت العم لابی، اللاتی چچا کی بیٹی کے لیے ہوگا، اسی صورت میں حقیقی پھوپھی کا بیٹا اور اللاتی چچا کی بیٹی. بتلایا ظاہر روایت کے مطابق مال سارا کس کو ملے گا؟ حقیقی پھوپھی کے بیٹے کو. کہتے ہیں بعض علماء فرماتے ہیں المال كله لبنت العم لابی، کہ مال سارا کا سارا جو ہے علاتی چچا کی بیٹی کے لیے ہوگا. لانها ولد العصبتی، کیونکہ وہ کیا ہے؟ ولد العصبہ ہے. لیکن بتلا دیا انہوں نے کہ وارث کی اولاد ہونے کے مقابلے میں قوت قرابت اولا ہے. وإن استووا في القرب، اور اگر وہ سب برابر ہوں قرب میں، ولكن اختلف حيز قرابتهم، لیکن مختلف ہو ان کی جہت قرابت، یعنی بعض وہ جو ذوی الارحام ہیں وہ باپ کی جان، مرنے والے کے باپ کی طرف سے ہیں، اور بعض ذوی الارحام کس کی طرف سے ہیں؟ مرنے والے کی ماں کی طرف سے. یعنی بعض ان میں سے پھوپھی یا چچا کی اولاد ہیں اور بعض ان میں سے ماموں یا خالہ. تو دونوں جہت کے آگئے، تو جہتیں الگ الگ ہو گئیں، اب کس کو ترجیح ہوگی؟ تو کہتے ہیں ولکن اختلف حیز قرابتهم، اگر وہ برابر ہوں قرب میں لیکن ان کی جہت قرابت مختلف ہو، یعنی کچھ باپ کی جانب سے اور کچھ ماں کی جانب سے، فلا اعتبار لقوت القرابتی، تو پھر کوئی اعتبار نہیں ہے قوت قرابت کا. ولا لبلد العصبتی، اور نہ عصبہ کی اولاد کو. فی ظاہر الروایتی، کس میں؟ ظاہر روایت میں. صورت یہ، کچھ ذوی الارحام ہیں ماں کی جانب، مثلا ایک ہے ماں کی جانب اور ایک کس کی جانب ہے؟ باپ کی جانب میں، یعنی پھوپھی یا چچا کی اولاد ہے، اور ایک طرف ماموں یا خالہ کی اولاد ہے. تو اب اگر یہ ضابطہ تو پہلے بیان ہو چکا، جو قریب والا ہوگا وہ اولا ہوگا، لیکن اگر دونوں برابر ہیں، یعنی باپ کی طرف جو ہے وہ بھی پہلی کشت میں ہے، اور جو ماں کی جانب میں ہے وہ بھی کس میں سے ہے؟ پہلی کشت میں سے، لیکن باپ کی جانب مثلا حقیقی پھوپھی کا بیٹا ہے. کس کا؟ توجہ ہے سبق کی طرف، حقیقی پھوپھی کا بیٹا، اور دوسری طرف ماں کی طرف کیا ہے؟ اخیافی خالہ کا بیٹا ہے. ایک طرف ہے حقیقی پھوپھی کا بیٹا اور دوسری طرف ہے اخیافی خالہ کا بیٹا. تو اب کیا جہت قوت قرابت کا اعتبار کیا جائے گا؟ کیونکہ حقیقی پھوپھی کو قوت قرابت حاصل ہے، جبکہ اخیافی خالہ میں وہ قوت قرابت حاصل نہیں. تو کیا حقیقی پھوپھی کے بیٹے کو سارا مال دے دیں گے اور اخیافی خالہ کے بیٹے کو کچھ نہیں ملے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، جب جہت الگ ہو گئی، ایک باپ کی جانب اور ایک ماں کی جانب، تو پھر قوت قرابت کو نہیں دیکھا جائے گا. ایک ہی جہت میں ہوتے تو پھر کس کو ہم دیکھتے؟ قوت قرابت کو. اور اگر قوت قرابت میں برابر ہوتے تھے پھر ہم کیا چیز دیکھتے تھے؟ کوئی ان میں سے عصبہ کی اولاد تو نہیں، عصبہ کی اولاد ہونا اس کے بعد آتا تھا عصبہ کی اولاد. تو پھر یاد رکھیے، نہ قوت قر جب جہتیں الگ الگ ہوں تو نہ قوت قرابت کی وجہ سے ترجیح ہوگی اور نہ عصبہ کی اولاد ہونے کی وجہ سے ترجیح ہوگی. مثلا
باپ کی طرف سے جو ذو رحم ہے وہ کون ہے؟ اللاتی چچا کی بیٹی، اللاتی چچا کی. اور دوسری طرف ہے اللاتی ماموں کی بیٹی یا بیٹا. ایک طرف کون؟ اللاتی چچا کی بیٹی. اب دیکھیے یہ ولد العصبہ ہے، اور دوسری طرف ہے ماموں کی، اللاتی ماموں کی بیٹی، وہ کیا ہے؟ ذو رحم کی اولاد ہے، وہ تو نہ وارث کی اولاد ہے نہ عصبہ کی اولاد. تو کیا مال سارا اللاتی چچا کی بیٹی کو ملے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، جب جہت الگ ہے تو ولد العصبہ ہونے کی وجہ سے بھی ترجیح نہیں ہوگی، اور قوت قرابت کی وجہ سے بھی ترجیح نہیں ہوگی. ہاں قرب کی وجہ سے ترجیح ہوگی، اور وہ ضابطہ شروع میں بیان ہو چکا، اس کو دوبارہ یہاں ذکر ہی نہیں کیا. تو کہتے ہیں وَإِنِ اسْتَوَوْا فِي الْقُرْبِ، اور اگر وہ قرب میں برابر ہوں، وَلَكِنِ اخْتَلَفَ حَيْزُ قَرَابَتِهِمْ، لیکن مختلف ہوں ان کی جہت قرابت، فَلَا اعتبار لِقُوَّتِ الْقَرَابَتِ وَلَا لِوَلَدِ الْعَصَبَتِ، تو پھر کوئی اعتبار نہیں ہے قوت قرابت کا اور نہ عصبہ کی اولاد ہونے کا. فی ظاہر روایتی، کس میں؟ ظاہر روایت میں. قیاسن علی عمت لاب و ام مع کونہا، مع کونہا ذات القرابتین وولد وولد الوارث من الجهتين هي ليست باولى من الخاله لاب او لام. بھئی ایک شخص کا انتقال ہوا اور اس کی ایک حقیقی پھوپھی بھی زندہ ہے، باقی رشتہ دار کوئی نہیں، ایک حقیقی پھوپھی ہے اور یہ باپ کی طرف سے ہے، اور ماں کی طرف سے اللاتی خالہ یا اخیافی خالہ، ان دو میں سے کوئی ایک زندہ ہے. جو بھی آپ صورت بنا لیں ایک ہی صورت بنے، ایک ہی مسئلہ ہوگا. کون کون زندہ ہے مرنے والے کے؟ حقیقی پھوپھی اور اللاتی خالہ. تو یاد رکھیے اس صورت میں حقیقی پھوپھی کو اللاتی یا اخیافی خالہ پر ترجیح نہیں ہوگی کہ اس کو سارا مال دے دیا جائے اور وہ خالہ کو کچھ نہ دیا جائے، کیونکہ دونوں کی جہت الگ الگ ہے بھائی. حالانکہ حقیقی پھوپھی کو دیکھا جائے تو وہ میت کے دادا کی بھی بیٹی اور میت کی دادی کی بھی بیٹی، تو دو قرابتوں والی ہے، دو قرابتوں والی. اور نیز دیکھا جائے تو دادا بھی وارث، دادی بھی وارث، دادا عصبات میں سے، دادی کس میں سے؟ ذوی الفروض میں سے. تو یہ حقیقی پھوپھی یہ عصبہ کی بھی اولاد ہوئی اور ذوی الفروض کی بھی اولاد ہوئی، تو دونوں اس کو قرابت بھی دو جہت سے اور وہ وارثہ کی بھی اولاد دونوں جہت سے، پھر بھی اس کو ترجیح نہیں ہے. کس پر؟ اللاتی خالہ یا اخیافی خالہ پر. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں قیاسن علی عمت لاب و ام، قیاس کرتے ہوئے ماں باپ شریک پھوپھی پر، یعنی حقیقی پھوپھی پر، مع کونہا ذات القرابتین، باوجود اس کے دو قرابت والی ہونے کے. دو قرابتیں ہیں بھائی، کون سی دو قرابتیں؟ حقیقی پھوپھی کی دادا کی، مرنے والے کے دادا کی بھی بیٹی اور مرنے والے کی دادی کی بھی بیٹی. وولد الوارث، وولد الوارث من الجهتين، اور یہ وارث کی بھی اولاد ہے دونوں جہت سے. دونوں جہت سے کیا مانا؟ دادا بھی وارث اور دادی بھی وارث. دادا کس میں سے؟ عصبات میں سے. دادی کس میں سے؟ ذوی الفروض میں سے، جدہ صحیحہ ہے بھائی. تو یہ وارث کی بھی اولاد ہے دونوں جہت سے، پھر بھی ہی لیست بھی اولا، یہ اولا نہیں ہے من الخالتی لاب، اللاتی خالہ سے، یعنی باپ شریک خالہ یعنی اللاتی خالہ سے، اولی امین، یا ماں شریک خالہ یعنی اخیافی خالہ سے. لیکن ثلثین لمن یتلی بقرابت الاب، لیکن دو ثلث اس کے لیے ہوں گے جو منصوب ہے بقرابت الاب. کس کی قرابت کے ذریعے؟ باپ کی قرابت کے ذریعے. بھائی پھر تقسیم کس طرح کریں گے؟ آپ وہ طریقہ بتلا رہے ہیں. ایک طرف کون ہے؟ حقیقی پھوپھی. دوسری طرف کون ہے؟ اللاتی یا اخیافی خالہ یا کوئی بھی خالہ ہے. تو دو
دونوں جہت کے رشتے ذوی الارحام موجود ہیں اور برابر درجے کے ہیں. کہتے ہیں مال کے تین حصے کیے جائیں گے، دو حصے باپ والی جانب کے ذوی الارحام کو دیں گے اور ایک حصہ کس کو دیں گے؟ ماں کی جانب والے ذوی الارحام کو. باپ یعنی باپ والا حصہ باپ کی طرف والوں کو دیں گے اور ماں کا حصہ ماں کی طرف والوں کو دیں گے. بھئی باپ کا حصہ دو کس طرح، ماں کا حصہ ایک کس طرح؟ صورت مثلا اگر مرنے والے کے صرف والدین زندہ ہوتے تو مال کس طرح تقسیم کرتے؟ ماں کو کتنا ملتا؟ ثلث الکل، ایک تہائی. تیسرا حصہ ماں کو مل جاتا اور ماں بقیہ والد کو عصبہ ہونے کی وجہ سے مل جاتا، یعنی دو ثلث. تو وہ دو ثلث باپ کا حق ہے اور ایک ثلث کس کا حق؟ ماں کا حق ہے. تو وہی ان کی طرف سے جو ذوی الارحام ہیں ان کو بھی وہی حصہ ملے گا. کہتے ہیں لیکن ثلثین لمن یدلی بقرابت الابی، لیکن دو ثلث جو ہیں اس کے اس ذو الرحم کے لیے ہوں گے. یدلی بقرابت الابی، جو منصوب ہے باپ کی قرابت کے ذریعے. فیعتبر فیہم قوت القرابت، پھر ان میں اعتبار کیا جائے گا قوت قرابت کا. پھر کیا کیا جائے گا؟ بھائی ماں کی طرف کے بھی کچھ رشتہ دار ہیں، باپ کی طرف کے بھی کچھ ذوی الارحام ہیں، تو کہتے ہیں دونوں طرف والوں کو دیں گے. لیکن باپ کا حصہ کتنا ہوگا؟ باپ کی طرف والوں کا دو ثلث، اور ماں کی طرف والوں کا حصہ کتنا ہوگا؟ ایک ثلث. تو باپ کی طرف والوں کو دو ثلث دیں گے، لیکن ان میں جب ان کو مال دینے لگیں تو ان میں پھر قوت قرابت کو دیکھ لینا. جو قوت قرابت والا ہوگا وہ اولا ہوگا، باقیوں کو مال نہیں ملے گا. یعنی حقیقی پھوپھی بھی موجود، علاتی پھوپھی بھی موجود، اخیافی پھوپھی بھی موجود، تو باپ کا حصہ دو ثلث اس طرف والوں کو دیں گے، لیکن ان میں سے پھر صرف کس کو ملے گا؟ صرف حقیقی پھوپھی کو ملے گا، علاتی یا اخیافی پھوپھی کو نہیں ملے گا. اور اسی طرح ماں کے ایک ثلث حصہ ہے، وہ وہاں علاتی خالہ بھی ہے، حقیقی خالہ بھی ہے، اخیافی خالہ بھی ہے، تو ماں کا ایک ثلث ان کو ملے گا. لیکن ان میں آپس میں پھر ہمیں کس چیز کا لحاظ رکھنا ہے؟ قوت قرابت کا. تو ان میں سے صرف کس کو مال دیں گے؟ حقیقی خالہ کو تو دیں گے، اس کے مقابلے میں جو علاتی اور اخیافی خالہ ہیں ان کو نہیں دیں گے. بھائی تو یہ معنی ہے کہ دو ثلث اس ذو رحم کے لیے ان کے لیے ہوں گے جو منصوب ہیں باپ کی قرابت کے ذریعے. فیعتبر فیہم قوت القرابت، اس پس اعتبار کیا جائے گا ان میں قوت قرابت کا. ثم ولد العصبتی، پھر کس چیز کا اعتبار کیا جائے گا؟ ولد العصبہ ہونے کا. والثلث لمن یدلی بقرابت الامی، اور ایک تہائی مال یعنی صرف ثلث جو ہے، لمن یدلی بقرابت الامی، وہ جو منصوب ہے ماں کی قرابت کے ذریعے. وتعتبر فیہم قوت القرابت، اور ان میں پھر کس چیز کا اعتبار کیا جائے گا؟ ماں کی طرف سے جو ہے ان میں قوت قرابت کا اعتبار کیا جائے گا. بھائی یہاں ولد العصبہ ہونے کا اعتبار نہیں کیا جائے گا جو ماں کی طرف کے رشتہ دار ہیں. یہ کیوں نہیں ذکر کیا؟ کیونکہ اس جانے کوئی عصبہ ہے ہی نہیں. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.